السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفیٰ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون۔ صدق الله العظيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ایک نہ ایک دن یہ پوری دنیا ختم ہو جائے گی، بولو بے شک، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور یہ بات اللہ قرآن کریم میں بیان فرماتے ہیں، کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأي آلاء ربکما تکذبان۔ دنیا میں پیدا ہونے والی ہر چیز کو ختم ہو جانا ہے، ہر چیز کو مٹ جانا ہے۔ باقی رہنے والی ذات اگر کسی کی ہے تو بولو وہ کس کی ہے؟ صرف ایک اللہ کی، صرف ایک اللہ کی۔ اللہ رب العالمین ہمیشہ ہمیشہ ہیں اور اللہ رب العالمین ہمیشہ ہمیش رہیں گے۔ باقی دنیا میں پیدا ہونے والی ہر چیز کو ختم ہو جانا ہے۔ جس دن دنیا ختم ہو جائے گی اس دن کو شریعت کی زبان میں، اللہ کے قرآن کی زبان میں، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث کی زبان میں قیامت کا دن کہتے ہیں، جس پر ہمارا ایمان بولو ہونا ضروری ہے کہ ایک نہ ایک دن یہ قیامت قائم ہونے والی ہے۔ جس دن دنیا ختم ہو جائے گی اس دن کو قیامت کا دن کہتے ہیں۔ اور قرآن کریم کے مختلف مقامات پر اللہ رب العالمین قیامت کا منظر بیان فرماتے ہیں۔ ایک مقام پر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ۔ اللہ فرماتے قیامت کا دن وہ دن ہوگا، اس وقت بھائی بھائی کے کام آنے کو تیار نہیں، بیٹا باپ کے کام آنے کو تیار نہیں، باپ بیٹے کے کام آنے کو تیار نہیں،
माँ बेटी के काम आने को तैयार नहीं, बेटी माँ के काम आने को तैयार नहीं, दोस्त दोस्त के काम आने को तैयार नहीं। दुनिया की मुख्तसर सी ज़िंदगी, दुनिया की ख़त्म होने वाली ज़िंदगी को हम देख लें। हमने दुनिया में कईयों को दुनिया से जाते हुए बोलो देखा है, कईयों के इंतकाल की खबर अपने कानों से सुनी है, बल्कि हम रोज़ाना मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, कभी व्हाट्सएप को देखते हैं, तो किसी न किसी के इंतकाल की खबर हमें 1-2 दिन में या कभी रोज़ाना नज़र आती है। तो दुनिया की मुख्तसर सी ज़िंदगी में कोई किसी के काम नहीं आता है, कोई किसी का नहीं होता है, आपस में नफ़रत भरी ज़िंदगी गुज़रती है, मोहब्बतों में ज़िंदगी नहीं गुज़रती है। तो बोलो कल क़यामत में कौन काम आ सकता है? लेकिन क़यामत आनी ज़रूर है। अब सवाल ये है कि क़यामत कब आएगी? चूँकि ये बातें आपको मालूम होनी चाहिए, इसलिए मैं मुख्तसर आपको बतलाता हूँ। ये बात तो फाइनल और तयशुदा है कि क़यामत आएगी, बोलो इसमें कोई शक नहीं, क़यामत आएगी। लेकिन कब आएगी बोलो वो अल्लाह के सिवा कोई जानता नहीं है, इसलिए कि अल्लाह पाक ने किसी को बताया नहीं। लेकिन हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने मुबारक में क़यामत की बहुत सारी निशानियों को बयान फरमाया। यानी दुनिया कब ख़त्म होगी, दुनिया के ख़त्म होने से पहले दुनिया में क्या हालात हो जाएंगे, वो सारी बातें हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने मुबारक में अपनी सच्ची ज़ुबान मुबारक से ये बात बयान फरमाई। लेकिन क़यामत कब आएगी वो अल्लाह के सिवा बोलो कोई जानता नहीं है। लोगों ने दावे भी कर लिए, फलाने साल में इमाम मेहदी आएंगे, फलाने साल में दज्जाल का खुरूज भी होगा, फलाने साल में क़यामत भी आएगी। इमाम मेहदी का आना भी यकीनी है, दज्जाल का खुरूज भी यकीनी है, क़यामत का कायम होना भी यकीनी है। लेकिन कब कायम होगी बोलो वो अल्लाह के सिवा कोई कह सकता नहीं है। लेकिन उलमा जानते हैं, एक सही हदीस में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान फरमाई, जब तक अल्लाह की ज़मीन पर एक भी अल्लाह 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 कहने वाला मौजूद है, तब तक बोलो क़यामत कायम नहीं होगी। बल्कि अल्लाह पाक दुनिया के निज़ाम को इसी तरीके से चलाते रहेंगे जिस तरीके से आज तक चलता आ रहा है। इससे क्या मालूम होता है कि दुनिया ईमान वालों की वजह से बाकी है। ईमान वाले ख़त्म बोलो दुनिया ख़त्म, ईमान वालों को क़यामत का सामना बोलो नहीं करना पड़ेगा। बस अल्लाह पाक हमारा ईमान मजबूत फरमाए और हमें ईमान की कदरदानी की तौफीक व सादत नसीब फरमाए। लेकिन मुझे मुख्तसर बतलाना ये था, चूँकि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने मुबारका में क़यामत की बहुत सारी निशानियाँ बयान फरमाई। उन निशानियों में से एक निशानी हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बयान फरमाई कि वक्त में से बरकत ख़त्म हो जाएगी। हदीस शरीफ का मफ़हूम है, एक साल एक महीने के बराबर हो जाएगा, एक महीना एक हफ्ते के बराबर हो जाएगा, एक हफ्ता एक दिन के बराबर हो जाएगा, एक दिन एक घंटे के बराबर हो जाएगा, एक घंटा एक मिनट के बराबर हो जाएगा और एक मिनट एक सेकंड के बराबर हो जाएगा। और बोलो हम महसूस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? एक जुमा गुजरता नहीं फ़ौरन दूसरा जुमा आ जाता है। अभी एक रमज़ान का महीना मुकम्मल हुआ, दूसरे रमज़ान के महीने की तैयारी बोलो शुरू हो चुकी है। इससे क्या मालूम होता है? वक्त ठहरने वाली चीज़ नहीं है, वक्त गुजरने वाली चीज़ है। लेकिन आज हम अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा किसी चीज़ की नाकदरी करते हैं तो वक्त की, जिसको हम कहते हैं समय, टाइम, समय की नाकदरी करते हैं। उलमा तशरीफ़ फरमाए, बड़ी ज़बरदस्त बात बयान फरमाई है, उलमा किराम ने बड़ी ज़बरदस्त बात बयान फरमाई है। वक्त, समय, सोने यानी जिसको कहते हैं गोल्ड, सोना चांदी तो समझते हो ना, सोने, वक्त सोने से भी ज़्यादा कीमती है। अल्लाह ने किसी को माल दिया हो, किसी को दौलत दी हो, सोना और चांदी हर एक को प्यारा होता है,
خاص طور پر عورتیں اس سے زیادہ محبت کرتی ہیں مردوں کے مقابلے میں. اور محبت کیوں کرتے ہیں لوگ سونے چاندی سے, مال سے؟ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین بیان فرماتے ہیں زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ. سونے چاندی کی محبت اللہ پاک نے خود دلوں میں رکھی ہوئی ہے. جس چیز کی محبت خود اللہ پاک دل میں رکھے بولو اس کی محبت تو نکل سکتی. اولاد کی محبت اللہ پاک نے دل میں رکھی ہے, عورتوں کی محبت اللہ پاک نے دل میں رکھی ہے. تو جس چیز کی محبت اللہ نے خود دلوں میں مزین کر دی ہے, تو سونے چاندی سے ہر ایک کو محبت ہوتی ہے. لیکن اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نے کسی کو مال دیا, اللہ نے کسی کو دولت دی, غفلت کی وجہ سے سونا اور چاندی برباد ہو جائے تو جتنا برباد ہوا ہے, جتنا تباہ ہوا ہے, جتنا چلا گیا ہے, اللہ چاہے تو اس سے بھی ڈبل ٹرپل بولو واپس آ سکتا ہے. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اس لیے کہ دینے والا کون بولو اللہ. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء. اللہ قرآن کریم میں بیان فرماتے جسے میں دینا چاہوں دنیا کی کوئی طاقت اس سے چھین نہیں سکتی ہے, اور جسے چھیننا چاہوں دنیا کی کوئی طاقت اسے دے نہیں سکتی ہے. تو سونا چاندی برباد ہو گیا کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے, مال برباد ہو گیا کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. جتنا گیا اس سے بھی ڈبل ٹرپل واپس آ سکتا ہے. بلکہ معرف القرآن میں لکھا ہے ایک مرتبہ حضرت اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے. حدیث کے بیان کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک ایسے آدمی کے پاس سے ہوا جو بہت زیادہ پریشان تھا, جو بہت زیادہ دکھی تھا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بولو کسی کی تکلیف برداشت نہیں ہوتی تھی. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے خیر خواہ تھے, ہر ایک کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنے والے تھے, ہر ایک سے محبت کرنے والے تھے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اللہ کے بندے کون سی پریشانی میں مبتلا ہو, کون سے دکھ میں مبتلا ہو؟ صحابی نے کہہ دیا اللہ کے نبی مال برباد ہو چکا ہے اور بیماریوں نے بھی پریشان کر دیا ہے. مال بھی برباد ہو چکا ہے, بیماریوں نے بھی پریشان کر دیا ہے. مال کی بربادی کی وجہ سے اور بیماریوں کی آمد کی وجہ سے, یعنی بیماریوں پر بیماری, بیماری پر بیماری, بیماری پر بیماری, جس کی وجہ سے میں بڑا دکھی ہوں, بڑا پریشان ہوں. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتلائی توکلت علی الحی الذی لا یموت الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. صحابی کا بیان ہے حضرت اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد پھر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی صحابی کے پاس سے گزرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بتاؤ اللہ کے بندے اب تمہاری کیا حالت ہے, اب تمہارا کیا حال ہے؟ صحابی نے کہا اللہ کے نبی اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا, جس نے آپ کو سچا نبی بنا کر بھیجا ہے, جب سے میں نے ان کلمات کو پڑھنا شروع کیا ہے تب سے اللہ پاک نے مجھے راحت نصیب فرما دی, بیماریوں سے چھٹکارا نصیب فرما دیا, مال میں اللہ پاک نے برکت دینا شروع فرما دیا. میں اصل بتلانا یہ چاہتا ہوں, یہ دعا تو مجھے بیچ میں یاد آ گئی. مال بولو برباد ہو گیا کوئی مشکل نہیں, اللہ پاک بولو واپس دے سکتے, کوئی مشکل نہیں ہے. کروڑوں روپے ڈوب گئے, اللہ رب العالمین دینا چاہے تو بولو کروڑ کے 2 کروڑ بھی واپس بولو دے سکتے ہیں, کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن وقت سونے سے بھی زیادہ قیمتی, ایک مرتبہ چلا گیا پھر بولو زندگی بھر کبھی واپس آ سکتا نہیں ہے. اور حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کل قیامت میں اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے کچھ سوالات کریں گے. شروع میں نے آپ کے سامنے قیامت کا منظر بیان فرمایا, تمام کے تمام لوگ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے کچھ سوالات کریں گے. ان سوالوں میں ایک سوال یہ بھی ہوگا او میرے بندوں میں نے تمہیں زندگی نصیب فرمائی تھی, بولو زندگی کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے. اور زندگی دینے کے بعد زندگی کا خوبصورت
مقصد بھی سمجھایا تھا کہ تمہیں دنیا میں کیوں بھیجا ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. دنیا میں بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ تم اللہ کی عبادت کر کے اللہ کو پہچان لو. میرے بھائیوں، ہم نے سب کو پہچانا ہے. نہیں پہچانا تو بولو ہمارے پیدا کرنے والے اللہ کو نہیں پہچانا. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا ہوتا تو ہم فجر کی نماز میں کبھی آرام سے نہ سوتے. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا ہوتا تو ہمارے ماں باپ کبھی ہمارے برے اخلاق سے دکھی نہ ہوتے. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا ہوتا تو ہمارے پیٹ میں کبھی حرام کے لقمے نہ جاتے. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا ہوتا تو ہماری تنہائیاں کبھی غلط نہ ہوتی. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا ہوتا تو ہمارے پڑوسی، ہمارے رشتہ دار ہمارے برے سلوک سے، ہمارے برے ویوہار سے تنگ نہ آتے. لیکن ہم نے سب کو پہچانا ہے. بولو نہیں پہچانا تو پیدا کرنے والے اللہ کو نہیں پہچانا ہے. اور زندگی کا مقصد تو اللہ کو پہچاننا ہے. تو فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے خوبصورت زندگی نصیب فرمائی. زندگی دینے کے بعد زندگی کا مقصد بھی سمجھایا. اور مقصد سمجھانے کے بعد یہ نہیں کہا کہ 24 گھنٹے تم عبادت کرو. بولو اللہ نے ایسا کہا نہیں کہا. 24 گھنٹے عبادت کرنے کو نہیں کہا، بلکہ حدیث شریف میں کیا زبردست باتیں بیان فرمائی ہے. بولو مذہب اسلام سے بڑھ کر کوئی خوبصورت مذہب نہیں. اللہ کے نزدیک اگر کوئی پسندیدہ مذہب ہے تو مذہب اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کے نزدیک اگر کوئی پسندیدہ مذہب ہے تو وہ مذہب اسلام ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین یہ بات بیان فرماتے ہیں. بولو میرے بھائیوں، روزانہ ہم کھانا کھاتے ہیں. ارے بولو نہیں کھاتے آپ لوگ کھانا؟ اچھا بھوک نہیں لگتی آپ کو؟ کھاتے. ابھی بھی انتظار تو ہوگا نا کھانے کا. کھاتے بھائی کون ہے، کیوں نہیں کھاتے؟ اور اللہ رب العالمین نے ہمیں کھانے پینے کو کہا ہے کُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. اللہ فرماتے ہو میرے بندو، اللہ کے رزق میں سے کھاؤ بھی صحیح، پیو بھی صحیح، لیکن زمین پر فساد بولو مت مچاؤ. تو کھانے پینے سے تو بولو نہیں رکا ہے. حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا کوئی امتی کھانے سے پہلے سنت کے مطابق یہاں تک ہاتھ دھو لے ہوئے، پھر دسترخوان بچھائے، سنت کے مطابق بیٹھے، اپنی طرف سے کھانا کھائے اور کھاتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کھانا کھائے. اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو وإلیک یرجع الامر کلو. اگر اللہ کی تعریفی کلمات یہ یاد نہیں ہیں تو ہم اپنی زبان میں بھی اللہ کی تعریف کر سکتے ہیں. اللہ میں نے گناہ کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، میں نے تجھے ناراض کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، قدم قدم پر تجھے ناراض کیا ہے، اس کے باوجود تو نے مجھے بھوکا نہیں رکھا ہے. میرے سامنے تو نے بہترین سے بہترین کھانا رکھا ہے. بہترین سے بہترین کھانے کا مطلب کیا ہے کہ وہ کھانا میں کھا سکوں اس قابل تو نے میرے سامنے رکھا ہے. علماء جانتے، حدیث شریف میں لکھا ہے کہ جب کوئی اللہ کا بندہ کھاتے ہوئے اللہ کی تعریف کر لیتا ہے، اللہ پاک اس تعریف سے اتنے خوش ہوتے ہیں. اللہ پاک فرشتوں سے فرماتے ہیں او میرے فرشتوں، میرے اس بندے کا آج کا دن کھانے میں شمار نہیں ہوگا بلکہ اس کا آج کا پورا دن روزے میں شمار ہوگا. اور جب ہم کھانا کھانے سے فارغ ہو گئے، سنت کے مطابق ہم نے ہاتھ دھو لیے، دعا پڑھنی تھی دعا پڑھ لی جو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائی ہے. الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. دنیا والوں کی نظر میں ہم نے کھانا کھایا ہے، لیکن پیدا کرنے والے اللہ کی نظر میں ہمارا اتنا وقت عبادت میں شمار ہوا ہے. تو بولو اس سے آسان دین کوئی ہو سکتا ہے کہ ہم نے اپنا پیڑ بھی بھر لیا اور ہمارا وقت بولو کس میں شمار ہو گیا؟ عبادت میں شمار ہو گیا. ارے میرے بھائیوں، سونا بولو ہماری ضرورت ہے. آپ سوتے ہیں؟ اچھا آپ کو نیند نہیں آتی؟ ارے اللہ نے رات سونے کے لیے بنائی ہے. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا. قرآن کریم میں موجود ہے رات کو سونا جلدی چاہیے. اور حدیث شریف میں حضرت قرآن کریم میں موجود ہے اللہ پاک نے رات سونے کے لیے بنائی ہے. حدیث شریف میں موجود ہے حضرت اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رات کو عشاء کی نماز کے بعد جلدی سے سونے کا اہتمام کرو. لیکن علماء جانتے ہیں حدیث شریف میں موجود ہے میرا کوئی امتی جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لی، پڑھیں گے کہو انشاءاللہ.
जमात के साथ नमाज पढ़ने की बरकत से उसकी आधी रात इबादत में शुमार हो गई। फिर फजर की नमाज की नियत करके सो जाए, फजर की नमाज के अल्लाह पाक उसे तौफीक नसीब फरमा देवे, फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ लेवे तो उसकी और आधी रात इबादत में शुमार हो गई, यानी इसकी पूरी रात इबादत में शुमार हो गई। रात को सोने से पहले हदीस शरीफ में मौजूद है, बोलो हर एक की ज़िंदगी में दुख होते हैं, तकलीफ़ें होती हैं, परेशानियाँ होती हैं, और तकलीफ़ों को दूर करने वाला, दुखों को दूर करने वाला, परेशानियों को दूर करने वाला बोलो कौन? एक अल्लाह ही है। दुनिया वालों के पास वो ताकत नहीं है। दुनिया वाले तो हमारे दुख रो रो कर सुनते हैं और दूसरों के सामने हंस हंस कर बयान करते हैं, और पैदा करने वाला अल्लाह वो है। हम एक मर्तबा कह देते हैं मेरा मौला मैं फ़लानी तकलीफ़ में मुब्तला हूँ, मैं फ़लानी परेशानी में मुब्तला हूँ, बोलो हम अपनी औलाद का तड़पना बर्दाश्त करते हैं तो पैदा करने वाला अपने बंदे का दुख में देखना, अल्लाह अपने बंदे को दुख में देखना कैसे बर्दाश्त करेगा? लेकिन हदीस शरीफ में लिखा है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरा कोई उम्मती रात को सोने से पहले वुज़ू कर ले, कोई मुश्किल मसला नहीं, ये छोटे छोटे अमल आदमी को जन्नती बना देते हैं। वुज़ू कर ले, वुज़ू करके सोया है तो सबसे बड़ा फ़ायदा, आपके ख्वाब में जिन्नात आते हैं? अरे जिन्नात देखा है कि नहीं देखा है? जिन्नात, शैतान, भूत जिसके हम तज़किरे करते हैं ना, वो जिन्नात नहीं आएगा इंशाअल्लाह ख्वाब में, शैतान नहीं आएगा, भूत नहीं आएगा, यानी बुरे वसाविस नहीं आएंगे, और फरिश्ते हमारे जिस्म से टच हो जाएंगे। और रात को आँख खुली हम अल्लाह से जो भी दुआ मांगेंगे, अल्लाह फरमाते हैं, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आली है, जब मेरा बंदा उठ कर मुझे पुकारे उसके मांगने में देर हो सकती है, मेरे मंजूर करने में बोलो देर हो सकती नहीं है। रात को हम सुन्नत के मुताबिक सोए हैं। हदीस शरीफ में मौजूद है, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक फरिश्तों से फरमाते हैं, ओ मेरे फरिश्तों, मेरा ये बंदा अगरचे सोया है लेकिन मेरे महबूब हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर सोया है, तो उसकी रात सोने में शुमार नहीं होगी बल्कि इसकी पूरी रात इबादत में शुमार होगी। बोलो इससे आसान दिन कोई हो सकता है? किसी मज़हब में कमाना इबादत नहीं बल्कि एक ज़रूरत है। हमारा मज़हब इस्लाम ऐसा प्यारा मज़हब जिसमें खाना भी इबादत, सोना भी इबादत, आदमी शादी करे इस नीयत से कि मैं गुनाह से बच जाऊं, अल्लाह की नाफरमानी से बच जाऊं, तो शादी करना भी इबादत। और हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अत्ताजिरु सदूकुल अमीन यौमल क़ियामति मअन नबिय्यीन व सिद्दीक़ीन व शुहदा औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिजनेस करने वाले, तिजारत करने वाले, कारोबार करने वाले, दुनिया कमाने वाले कल क़यामत में नबियों के साथ खड़े किए जाएंगे, कल क़यामत में सिद्दीक़ीन के साथ खड़े किए जाएंगे, कल क़यामत में शुहदा के साथ खड़े किए जाएंगे। लेकिन कौन से बिजनेस करने वाले, कौन सी तिजारत करने वाले, कौन से दुनिया कमाने वाले? जो झूठ बोलकर दुनिया नहीं कमाते हैं, धोखा देकर दुनिया नहीं कमाते हैं, बल्कि अमानतदारी के साथ दुनिया कमाते हैं, सच बोल कर दुनिया कमाते हैं। और हदीस शरीफ में मौजूद है, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा कोई उम्मती हलाल कमाई इसलिए करता है कि किसी के सामने मांगना ना पड़े, गरीब न बनना पड़े, किसी के सामने ज़रूरतें न रखनी पड़े, तो उस उम्मती के चेहरे को अल्लाह पाक क़यामत के दिन 14वीं रात के चांद से भी ज़्यादा चमकदार कर देंगे। एक हदीस में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा कोई उम्मती हलाल कमाई करते हुए शाम को थक जाता है, थकने की बरकत से अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी भर के सारे गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। बोलो इससे आसान दिन कोई हो सकता है कि हम दुनिया भी कमा रहे हैं, दुनिया कमाने में थक भी रहे हैं और थकने पर हमारे गुनाह माफ़ होते हैं। एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा कोई उम्मती हलाल कमाई करने के लिए अपने घर से निकलता है, अल्लाह पाक उस बंदे को मोहब्बत से देखते हैं। तो मेरे प्यारों बोलो, अल्लाह पाक ने दुनिया कमाने से नहीं रोका है, लेकिन ज़िंदगी का मकसद समझाया है। आज बहुत से लोग रोज़ी के मामले में परेशान है कि नहीं? बहुत से लोग तावीज़ात के पीछे भागते हैं, अरे जिन्नात का असर हो गया, जादू का असर हो गया, पता नहीं किसी ने क्या कर दिया, पता नहीं कौन सी रुकावट आई। मैं अल्लाह को गवाह बना कर कहता हूँ, ये उलमा बैठे हैं, हदीस शरीफ में लिखा है कि मौत और रोज़ी इंसान की फिक्स हो चुकी है, इस पर किसी का कोई जादू चलता बोलो
نہیں ہے। جس کی موت جہاں لکھی ہے موت آ کر رہے گی، اور جس کو جتنی روزی ملنی لکھی ہوئی ہے دنیا کا کوئی آدمی اس کی روزی کو اللہ سے بولو کاٹ سکتا نہیں ہے۔ لیکن قرآن کریم میں بڑی زبردست بات بیان فرمائی، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون۔ بولو اللہ کے قرآن کی بات سچی ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ ارے سچی ہو سکتی ہے کہ نہیں بلکہ 100% سچی ہے۔ ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین۔ اللہ فرماتے میرے وہ بندے جو مقصد کے تحت زندگی گزارتے ہیں، جو اللہ پاک نے مقصد سمجھایا ہے اس مقصد کو سمجھ کر اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کو راضی کرنا، بولو یہی مقصد ہے۔ 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرنا یہ زندگی کا مقصد ہے۔ رمضان کے روزے اللہ نے فرض کیے ان کو اہتمام سے رکھنا یہ زندگی کا مقصد ہے۔ اللہ نے مال دیا زکوٰۃ کو ادا کرنے کا اہتمام کرنا یہ زندگی کا مقصد ہے۔ ارے غریب ہیں زکوٰۃ دی میں ضروری نہیں ہے تو اللہ پاک کی ناراض کرنے میں، اللہ پاک کی نافرمانی کرنے میں بولو ہم نے کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے۔ قدم قدم پر گناہ کیے ہیں، ہماری اولاد ہماری نافرمانی کرتی ہے تو بولو ہمیں غصہ آتا ہے، ہم بھی اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں تو اللہ پاک کو بھی غصہ آتا ہے۔ تو اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے غصے کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو صدقے کا اہتمام کرنا، للہ رقم سے جہاں ضرورتیں ہیں وہاں پر اپنے مال کو دل کھول کر خرچ کرنا۔ حدیث شریف میں لکھا ہے دل کھول کر خرچ کرنے پر اللہ پاک بہت خوش ہوتے ہیں، اور سب سے بڑا انعام اللہ پاک اسے عافیت والی، عزت والی، سلامتی والی، ایمان والی، کلمے والی موت نصیب فرما دیتے ہیں، اور اچانک کی موت سے اللہ پاک اسے بچا لیتے ہیں۔ تو یہ زندگی کا مقصد ہے کہ ہم نفرت و بری زندگی نہ گزارے، محبتوں کے ساتھ زندگی گزارے، بھلائیوں کے داعی بن جائے، برائیوں کو روکنے والے بن جائے، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ اگر مقصد کے تحت زندگی گزرتی ہے تو اللہ فرماتے ہیں پھر روزی کے معاملے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، روزی کے پیچھے تمہیں بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ روزی خود تمہاری طرف چل کر آئے گی۔ اور بولو روزی دینے والی ذات کس کی ہے؟ صرف ایک اللہ کی ہے۔ ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین۔ جب اللہ پاک روزی دینا چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کی روزی کو ختم کر سکتا ہے؟ بولو نہیں کر سکتا ہے۔ جب روزی دینے کا فیصلہ خود اللہ نے کر لیا ہو تو دنیا کی کوئی طاقت اس کی روزی کو روک سکتی نہیں ہے۔ تو میں اصل کہنا یہ چاہتا تھا کل قیامت میں یہ سوال ہوگا، بتاؤ میرے بندو میں نے تمہیں زندگی نصیب فرمائی تھی، تم نے زندگی کس مشغلے میں گزاری، تم کیا کر کے آئے ہو؟ مقصد کے تحت زندگی گزار کر آئے ہو یا مقصد کو بھلا کر زندگی گزار کر آئے ہو؟ پھر اللہ رب العالمین سوال کریں گے او میرے بندو تم نے مال کہاں سے کمایا؟ کمانے کا راستہ صحیح تھا یا غلط؟ یعنی حلال طریقے سے کماتے تھے یا لوگوں کو دھوکہ دے کر جھوٹ بول کر حرام طریقے سے کماتے تھے؟ اچھا بہت اچھی چیز ہے، کمانے کا راستہ صحیح تھا، کہو مبارک، اچھا راستہ ہے کہ ہم حلال کمائی کریں، کہو انشاءاللہ حلال کمائی کریں گے اللہ راضی ہوگا، نیک اعمال کا جذبہ دل میں پیدا ہوگا۔ اچھا چلو مال حلال کمایا، مبارک وہ مال، تو حلال کمانے کے بعد خرچ کرنا کہاں ہے وہ بھی اللہ رب العالمین کل قیامت میں پوچھیں گے، بتاؤ میرے بندو تم نے کہاں خرچ کیا؟ یعنی اچھے کاموں میں خرچ کیا یا گناہوں کے کاموں میں تمہارا مال خرچ ہوتا تھا؟ مزید مدرسوں کے تعاون میں تمہارا مال خرچ ہوا یا تم اپنی عیاشیوں میں اللہ کو ناراض کرنے میں طرح طرح کے ناراض کرنے کے اللہ کو ناراض کرنے کے طرح طرح کے کام کرتے رہے ہیں، اس میں تمہارا مال خرچ ہوا ہے؟ تو کل قیامت میں اللہ پاک یہ سوال کریں گے، پھر سوال ہوگا او میرے بندو تم نے جتنا علم جانا تھا، عالم پورے نہیں لیکن علماء کی مجلس میں بیٹھے، تمہارے پاس علم آیا، علماء نے دین کی باتیں سمجھائی، ان باتوں پر تم کیا عمل کر کے آئے ہو؟ یہ کل قیامت میں سوال ہونے والا ہے۔ بس اللہ سے دل سے دعا کرو اللہ پاک ان سوالوں کو ہم سب کے لیے آسان فرمائے۔ مختصر میرے بھائیوں نیت کرو انشاءاللہ 2 کام زندگی میں کبھی نہیں چھوڑیں گے، کہو انشاءاللہ اگر یہ 2 کام کے ہم پابند ہیں، دنیا والے ہمیں اچھا سمجھے نہ سمجھے، پیدا کرنے والا اللہ کہے گا میرا بندہ تجھ سے اچھا بولو کوئی ہو سکتا نہیں ہے۔ سب سے پہلا کام 5 وقت کی نماز، کہو انشاءاللہ۔ یہاں بیٹھنے والے تمام احباب ایسا ہی معلوم ہوتا ہے کہ ہمیشہ نماز پڑھتے ہوں گے، بس اللہ سے دل سے دعا ہے اللہ استقامت کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ نماز کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، کب سے پڑھیں گے؟
जुमा के दिन से, ईशा से। माशाअल्लाह, ईशा की नमाज से कभी ज़िंदगी भर हमारी नमाज कदा नहीं होगी। नमाज पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक ज़िंदगियों में चैन सुकून। अल्लाह के सामने झुको, अल्लाह के सामने झुकेंगे, दुनिया वालों के सामने बोलो झुकने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह पाक पूरी दुनिया को हमारे सामने झुकाएगा और अल्लाह के घर से दूर भागेंगे, फिर दुनिया वालों के सामने झुकना पड़ेगा। तो पहला काम 5 वक्त की नमाज पढ़ने की बरकत से अल्लाह मौत के वक्त ज़रूर कलमा नसीब फरमाएंगे। शैतान मरदूद के हमले से दुनिया में भी हिफाजत फरमाएंगे, आखिरी वक्त में भी हिफाजत फरमाएंगे। और दूसरा काम, अपनी ज़ात से किसी को दुखी नहीं करेंगे, किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाएंगे। हम अच्छा किसी का नहीं कर सकते तो ना करें, उसका बुरा भी ना करें। क्यों किसी का बुरा करें? दुनिया की शॉर्ट ज़िंदगी है, ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है। बुराई का बदला बुराई है, भलाई का बदला भलाई है। कमा तदीन तू दान, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसी करनी वैसी भरनी। ना मानो तो करके देखो, जन्नत भी है दोज़ख भी है। ना मानो तो मर के देखो, भले अमल का भला नतीजा, बुरे अमल का बुरा नतीजा। जिन लोगों ने बुरा किया है चल कर उनका घर देखो। किसी को सताने वाले, किसी के दिल के टुकड़े टुकड़े करने वाले, किसी की ज़िंदगी का चैन सुकून छीन लेने वाले कभी अपने घर में सुकून और इत्मीनान की नींद सो सकते नहीं है, बल्कि अल्लाह पाक उनसे सुकून और इत्मीनान की नींद छीन लेते हैं। जिसको सताया है वो तो सुकून और इत्मीनान से सोता है, जिसको दुख पहुंचाया है उसे तो राहत मिल जाती है, अल्लाह उसे सब्र दे देते हैं, अल्लाह उसे राहत दे देते हैं। लेकिन सताने वालों को बोलो सुकून मिलता नहीं है। इसलिए कभी किसी को दुखी नहीं करेंगे, कभी किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाएंगे। आखिरी हदीस, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़े करीम बड़े रहीम, पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजर जाए, नाफरमानी में गुजर जाए, कहो एक मरतबा सच्चे दिल से अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। इसके माना ये है कि अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ। कितना आसान है, ए अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ, ए अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ। अल्लाह फरमाते मेरे बंदे, मैंने तेरी ज़िंदगी भर के सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया और ऐसा माफ़ किया जैसा कि तूने कभी गुनाह किया ही नहीं था। अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह, तेरी ज़िंदगी में वो गुनाह आया ही नहीं था, अल्लाह ऐसा माफ़ कर देते हैं। 2 गुनाह ऐसे हैं जिनकी सज़ा मरने के बाद तो मिलती ही मिलती है, मरने से पहले दुनिया में ज़रूर मिल जाती है। वो एक्स्ट्रा सज़ा वो नफ़े में है। नंबर 1, माँ बाप के दिल के टुकड़े टुकड़े किए हो। इसलिए नियत करो मेरे जवानों, अपने माँ बाप को कभी दुखी नहीं करेंगे, हमेशा अपने माँ बाप को राहत पहुँचाएंगे। उनके बुढ़ापे में उनकी जैसी खिदमत करनी चाहिए उनकी खिदमत अच्छी तरीके से करेंगे, इनके बुरे रवैयों को बखुशी बर्दाश्त करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हीं आमाल की बरकत से इंशाअल्लाह हमें जन्नती बना देगा। और नंबर 2, जिसने किसी पर जुल्म किया, जाति की जालिम को अल्लाह पाक ढील देते हैं, लेकिन किसी ने कमज़ोर घर में रहने वाली औरत को सताया, अपने मातहतों पर जुल्म किया, अपने हाथ नीचे काम करने वालों को गालियाँ दी, परेशान किया, अगरचे वो मजबूर हैं, उनके पास ताकत नहीं है, वो बदला नहीं ले सकते हैं, लेकिन बोलो पैदा करने वाला अल्लाह कमज़ोर नहीं है, वो कमज़ोरों की तरफ से ज़रूर बदला लेता है। इसलिए कभी किसी को दुखी नहीं करेंगे। जालिम को ढील ज़रूर मिलती है, लेकिन जालिम की पकड़ भी ज़रूर होती है। और जब जालिम को अल्लाह पाक पकड़ते हैं तो दुनिया का कोई तावीज़ वाला बापू अल्लाह की पकड़ से किसी जालिम को छुड़ा सकता नहीं है। इसलिए बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो। जितनी बातें अल्लाह ने कहलवाई है आप अहबाब ने बहुत मोहब्बत से सुनी है, बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो। अल्लाह हमारे कहने को भी कबूल फरमाए, सुनने को भी कबूल फरमाए, और जितनी बातें कही गई है अल्लाह पाक हम सबको उस पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। हमारी दुनिया भी बेहतर से बेहतर बनाए, आखिरत भी बेहतर से बेहतर बनाए। अल्लाह के अहकाम के मुताबिक, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक व सादत नसीब फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा इखलास, इस्तिखलास और इस्तिकामत के साथ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।